नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिहिल करीम अल अमीनिल अज़ीज़िर रऊफ़िर रहीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फ़िल क़ुरबा सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। मुहतरम सामईन और नाज़रीन, आज हम 30 सेकेंड पॉडकास्ट आपकी बज़्म खिदमत में पेश किया जा रहा है और आज का हमारा टॉपिक है, आज का हमारा उन्वान है नूर की अंजुमन सैयदा फ़ातिमा, मरकज़े पंजतन सैयदा फ़ातिमा। आज हम हज़रत सैयदा ताहिरा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बारगाह में खिराज अक़ीदत पेश करेंगे। और आज जो सोशल मीडिया पर जो हमारे माँ और बहनों की जो हया के तार तार हो रहे हैं, जो यहूदी साजिशों के तहत जो हमारे औरतों के और हमारे माँ और बहनों के, हिंदुस्तान हो या पाकिस्तान, सारे आलम के मुसलमान जो हमारे शफीक माँ और बहन हैं, जो रिदाए फ़ातिमा उतार दी है, हिजाब उतार दी है, हमको चाहिए कि आज हम सैयदा ताहिरा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की बारगाह में जो खिराज अक़ीदत पेश करने जा रहे हैं, उससे हम वो नूर लेने वाले हैं, वो रोशनी लेने वाले हैं। उस रोशनी से हमारी जिंदगियों में बहार आएगी, हमारी जिंदगियों में हया आएगी। हया की पैकर जो सैयदा है, जो रिदाए फ़ातिमा का दर्ज दी है ता क़यामत तक उम्मत मोहम्मदिया के तमाम औरतों को, आज उनकी बारगाह में खिराज अक़ीदत पेश करने की सआदत हासिल करेंगे। और मैं बिलखुसूस तमाम आलम इस्लाम के माँ और बहनों से गुजारिश करता हूँ कि जो आज जो रियलिटी सैयदा के बारे में पेश की जाएगी, हया के बारे में, रिदा के बारे में और जो पर्दे के बारे में, आज हमारे कल्चर ये हो गया कि पर्दा उतार दिया गया है और उनकी शर्म को बेच दिया गया है और वो सोशल मीडिया पे ऐसा आ जाती है गोया वो उनका घर है। नौज़बिल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। इसी के लिए आज हमारा माशरा किस तरफ जा रहा है। हजारों की तादाद में हमारे मुसलमान बहनें बेहयाई की वीडियोस अपलोड कर रहे हैं। सैयदा का मकाम और मर्तबा को आज समझने की जरूरत है। आज पुरफितन दौर में सैयदा की तालीमात को अमल करने की ज़रूरत है। आज हम जो पेश करने जा रहे हैं, मुफ्ती साहब हमें ये बताइए, कुरान और हदीस की रोशनी में शान सैयदा क्या है और शान सैयदा की ज़िंदगी से हमें क्या दर्स मिलता है, क्या हमें नसीहतें मिलती हैं और हमारी ज़िंदगियों में कैसे बहारें आ सकती हैं। ये पंजतन का सदका मिल जाए। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे इस पॉडकास्ट को कबूल फरमाए। मैं माइक मुफ्ती साहब को देने जा रहा हूँ। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिही व नबिय्यिही व रसूलिहिल करीमिल अमीनिल अज़ीज़िर रऊफ़िर रहीम व अला आलिही व अस्हाबिहिल अफ़्ज़लीनल अकरमीन अजमईन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फ़िल क़ुरबा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका व अला आलिका व अस्हाबिका व अहलि बैतिका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। ली खमसतुन उत्फ़ी बिहा हज़्ज़ल वबा इल हातिमा अल मुस्तफ़ा वल मुर्तज़ा वब्नाहुमा वल फ़ातिमा। अल्लाह सुब्हानहू आज की इस नशिस्त को कबूल फरमाए और जो कुछ आपने कहा है मौला ताला उसको भी कबूल फरमाए और सैयदा के सबको तुफ़ैल में, घर में, आल औलाद में बरकतें अता फरमाए। मुजद्दिद इस्लाम, मुजद्दिद आज़म, इमाम अहले सुन्नत, फ़ाज़िल बरेलवी, मुहद्दिस बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने ये यहाँ पर बिल इरादा पेश करने का असल मकसद यही है कि कुछ लोग आला हज़रत को अहले बैत का मुनकिर समझते हैं। मैं उनका मसलक पेश कर रहा हूँ, तवज्जो से सुने, चूँकि आपने शेर व शायरी का एक माहौल पैदा कर दिया। एक और बात, थोड़ा सी इनवायलेंट्री होती है, बेतवज्जोही होती है,
جیسے لفظ مکمل یہاں یوز کرتے ہیں دکن کے، مکمل نہیں، مکمل ہے. اسی طرح تا قیامت تک، یہ جملہ صحیح نہیں ہے. تا قیامت بولے یا قیامت تک. تا قیامت بولے تو تا مانے تک، اور قیامت مانے قیامت. تا قیامت، قیامت تک. جیسے ٹو قیامت بول دیے تو اب تو ٹو کا مطلب ہی نہیں رہا. ہاں، قیامت تک جی، یا پھر تا قیامت. ہاں نہیں، اردو بولے تو قیامت تک، فارسی بولے تو تا قیامت. خیر، بہت اچھا. ردائے فاطمہ کا یہ صدقہ ہے. اچھا، ایک اور بات چلتے چلتے بتا دوں. ایک کمنٹس آیا ہے ویڈیو پر، کوئی شیموگا کے مولوی صاحب ہیں یا حافظ صاحب ہیں، کہ مجھے کہا گیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آپ سیمپل لیتے ہیں. میں ان سے اتنا سے کہہ دیتا ہوں کہ اگر میرے خطبہ پر آپ نظر کرو گے نا تو آپ کے سارے شکوک و شبہات ختم ہو جائیں گے. ہر تقریر کا جو خطبہ ہے میرا بالکل الگ ہی خطبہ ہے. فرض کیجئے نحمدہ، یہاں تک ہو گیا. اب آگے دیکھیے، وَنُصَلِّ وَنُسَلِّمُ عَلَىٰ حَبِيبِهِ وَنَبِيِّهِ وَرَسُولِهِ. اب غور کیجئے، سمپل نام ہے نبی کا کریم. اب اس کے آگے دیکھیے، میں تو اپنے شاگردوں کو بھی سکھا دیا ہوں، اب سامنے والے ہمارے شیخ صاحب کو بھی سنیے. الامین العزیز الرؤوف الرحیم. اب آپ بتائیے، اب جس خطبے میں ہم نے نبی کی یہ شان بیان کی ہو، اب خطبے کے بعد شان کے خلاف ہم گفتگو کریں گے؟ خیر، ان کی بھی اصلاح ہم نے کر دی ہے. وہ اگر ہمیشہ سنتے ہیں تو وہ اصلاح کر لیں کہ کبھی کبھی سلاست کلام کی بنیاد پر سیمپل نام آ جاتا، وہاں پر منشأ کلام نہیں ہوتا، سیمپل. صحیح ہے؟ ہاں، ذرا سنیے، بڑا خوبصورت ہے. اس بطول جگر پارے مصطفیٰ. یہ آپ کا ہمارا نہیں، امام اہل سنت کا ہے. اس بطول جگر پارے مصطفیٰ، حجلا آرائے عفت پہ لاکھوں سلام. جہاں پر رہتی ہے نا وہ چھوٹے سے گھر پہ بھی لاکھوں سلام. وہ عفت کی خوبصورت جگہ جہاں عفت بھی رشک کرتا ہے. جس کا آنچل نہ دیکھا مہو مہر نے، جس کا آنچل نہ دیکھا مہو مہر نے، اس ردائے نزاہت پہ لاکھوں سلام. نزاہت پاکیزگی، اس پاکیزہ چادر پہ سلام. اب آگے خوبصورت، سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ. سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ، جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کا سکون ہے، جان احمد کی راحت پہ. میں ایک اشارہ کر دوں، یہ ہے مسلک اعلیٰ حضرت. معلوم ہوا کہ بارگاہ سیدہ میں مسلک اعلیٰ حضرت پیش کرنے کا نام بھی مسلک ہے. اس لیے لوگ جو مطلب اس طرح کی حرکت کرتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت نے اہل بیت کے خلاف کہا ہے، وہ شجرہ اعلیٰ حضرت کو بھی کبھی مطالعہ کر لیں، اور جو ابھی میں نے اشار کیے بار بار سنیں. وہ ناقص علمی، ناقص مطالعے کو ہدف تنقید کا تصور یا عنوان نہ دیں. اب سنیں، ایک دم بڑی توجہ سے میں نے اسٹڈی جو کی ہے، چونکہ ماشاءاللہ چشتی رنگ میں ہے آپ، الحمدللہ، اللہ آپ کو سلامت رکھے اور غریب نواز سرکار کا صدقہ ہمیشہ نصیب کرے. خاتون جنت حضرت سیدتنا فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ. اب ایک ایک لفظ کو ایک دم محسوس کیجئے گا. کائنات رنگ و بو میں قدرت کا سب سے حسین شاہکار ذات مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے. ٹھیک ہے، آپ کا وجود مسعود وجہ تخلیق کائنات ہے. قدرت کی نگاہ میں آپ وہ عبد منیب ہیں جو بشریت و نورانیت کے حسین امتزاج کے ساتھ مقام ورفعنا لک ذکرک پر فائز ہیں. جہاں جب سب مخلوق کا ذکر ختم ہو جاتا ہے تو وہیں آپ کے ذکر کی رفعت کا آغاز ہوتا ہے. ایسے ہی ممدوح کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ ناز میں جس ہستی کا مقام و مرتبہ ہے، دھیان دیں، جس ہستی کا مقام و مرتبہ ہے، جو تسکین ذات مصطفیٰ ہے، جو راحت جانے مجتبیٰ ہے، جو جگر گوشہ رسالت خیر البرا ہے، جو تصویر حسن صلی علی ہے، جو نور نظر سیدہ ہے، جو قرار جانے سرورا ہے،
جو باعث انبساط سید الانبیاء ہے، جو نکہت گلشن رسالت ہے، جو شبیہ وجہ مصطفیٰ ہے، جو قد و قامت رسول کا عکس جمیل ہے. کیا بات. ایک جملہ سمجھ رہے ہیں آپ؟ الحمدللہ. چونکہ ہم سعادت پیش کر رہے ہیں، یہ ہماری اور آپ کی بساط نہیں ہے کہ ہم ان کی عظمت کو بیان کریں، یہ سعادت ہے. جب میں نے قرآن اور اہل بیت لکھا تھا نا، تو اس میں ایک لفظ لکھا تھا کہ ہم کیا بیان کریں ان کا ذکر، ہم کیا بیان کریں جن کا ذکر قرآن میں اللہ بیان کر رہا ہو. بس ہم اپنے اس چند الفاظ سے ان کی بارگاہ میں سعادت کے حصول کا وسیلہ سمجھ رہے ہیں. اسی لیے ایک شعر کہا تھا میں نے، جو اعلیٰ حضرت نے کہا ہے کہ کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، یعنی اہل بیت کے گھرانے کو چمنستان کرم کہا ہے، جس پر کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، زہرا ہے کلی جس پہ حسین اور حسن پھول. کیا بات ہے، سبحان اللہ. خیر، جو لطافت حور کا نور ہے، جو نساء العالمین کا سرور ہے، جو حیا کا دستور ہے. ہماری گفتگو کا آج یہی عنوان ہے کہ آج ہماری بہنوں کے سروں سے ردا، اوڑھنی، دوپٹے ہٹ چکے ہیں، اور اسی کو فیشن اور اسی کو ماڈرن، اسی کو فریڈم سمجھ رہی ہیں. جو فقر کا غیور ہے، جو عبادت کا خوگر ہے، جو اہل بیت رسول کا پھول ہے، جو محسن کائنات خدیجۃ الکبریٰ کی نگاہوں کا نور ہے. سبحان اللہ. جو علی کے گھرانے کی آن ہے، جو عزت و عظمت کی پہچان ہے، جو نبی کی نسل کی شان ہے، جو پروردگار عالم کی اطاعت شعار ہے، وہ شہزادی کونین، ام السادات، مخدوم کائنات، دختر مصطفیٰ، بانوے مرتضیٰ، سردار خواتین جہاں وہ جنا، حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ زاکیہ راضیہ مرضیہ عابدہ زاہدہ محدثہ مبارکہ زکیہ عذرا سیدۃ النساء خیر النساء خاتون جنت ام الحسنین سیدہ کائنات ماں خاتون جنت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا ہے. کیا شاندار. واہ واہ واہ، سبحان اللہ. 2 گھنٹہ آپ نے مجھے ٹائم دیا نا، میں وہی لکھ رہا تھا، اور لکھ نہیں رہا تھا، لکھا رہی تھی. سبحان اللہ. اتنے اچھے الفاظ کہاں سے آئیں گے؟ اور ایگزیکٹ میں ابھی حدیث سے، قرآن سے اس کو بتاؤں گا. سورۃ الشورى کی آیت پارہ نمبر 25 آیت نمبر 24 آپ بھی تلاوت کیے، میں بھی تلاوت کیا، اس میں آؤں گا میں. اب دیکھیں اسم بامسمى سید کائنات رضی اللہ تعالی عنہ کا تعارف سنی. طلوع اسلام سے 5 سال پہلے محسن کائنات رضی اللہ تعالی عنہ کے بطن اقدس سے کاشان رسالت میں نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے پیاری لاڈلی شہزادی کونین رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت باسعادت ہوئی. 5 سال پہلے. ہاں. فاطمہ نامی اس میں گرامی سے موسوم کیا گیا. فاطمہ لفظ کا مصدر فتم ہے، میم، جس کے معنی دور ہونا. ڈکشنری میں دیکھیں گے فاطمہ کو تو کس سے نکلے گا؟ فاطمین. ہاں، جس کے معنی ہے دور ہونا. چونکہ اللہ رب العزت نے آپ کو اور آپ کی اولاد امجاد کو اور آپ سے عقیدت و محبت رکھنے والے کو دوزخ کی آگ سے دور کیا ہے. اولاد امجاد تک نہیں، ہم خاموش رہے، لیکن جب محبت کرنے والوں کی بات آئی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، عقیدت و محبت رکھنے والے کو دوزخ کی آگ سے دور کیا ہے. اسی لیے آپ کا نام فاطمہ ہوا. اور یہ نام رکھنے کی حکمت کے بارے میں خود سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انما سمیت فاطمۃ لان اللہ فاطمها ومحبیها عن النار. فاطمہ نام اس لیے رکھا گیا کہ اللہ نے اسے اور اس سے محبت کرنے والے کو نار جہنم سے آزاد کیا ہے. کنز الامال جلد 12 صفحہ نمبر 50 حدیث نمبر 34222. ریفرنس بھی بتا دیا میں نے.
مستدرک حاکم میں حضرت سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان فاطمۃ احسنت فرجہا فحرم اللہ ذریتہا علی النار۔ ترجمہ یہ ہے کہ بے شک فاطمہ نے پاک دامنی اختیار کی اور اللہ تعالیٰ نے اس کی اولاد کو دوزخ پر حرام فرما دیا ہے۔ سبحان اللہ، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے نے نور یا رسول اللہ، تیرا سب گھرانہ نور کا، نور نار میں کیسے جائے گا؟ کیا کہنے، واہ واہ، نور نار میں کیسے جائے گا؟ اپوز ہے، دونوں اپوز ہے۔ پاک دامن بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جن کی زندگی عفت و پاکیزگی، بہنوں ذرا سی اس بات کو سننا، عفت و پاکیزگی، شرم و حیا، عبادت و ریاضت، زہد و تقوی، توکل و یقین، خشیت الہی، خوف خدا، عشق رسول میں گزری، جن کا لمحہ لمحہ عبادت الہی میں گزرا ہو، جن کی شان و شوکت پر قدسیاں بھی رطب اللسان ہو، فرشتے بھی، جن کی دہلیز پر سردار ملائکہ کو بھی بلا اجازت آنے کی ہمت نہ ہو، بے اجازت ان کے گھر جبریل بھی آتے نہیں، قدر والے جانتے ہیں عز و شان اہل بیت۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ وہ سیدہ طاہرہ باغ تطہیر کی زہرا کی شان یہ ہے کہ ان سے عقیدت و محبت رکھنے والا بھی نار دوزخ سے نجات پائے گا، تو ان کی اپنی نسل پاک کی کیا شان ہوگی؟ کیا شان، سبحان اللہ۔ اسی لیے امام اہل سنت نے کہا کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول۔ باغ جنا کی زہرا سیدہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ایک لقب زہرا یعنی کلی ہے، اور وہ بھی جنت کی، کیونکہ آپ کے جسم اطہر کو کبھی ان کیفیات سے گزرنا نہیں پڑا جن کیفیات سے خواتین دوچار ہوتی ہیں، اور پھر آپ کے مبارک وجود سے جنت کی خوشبوئیں آتی تھی۔ آپ کا وجود خوشبوئے جنت سے معطر و معمبر رہا کرتا تھا، اسی لیے سرکار والا تبار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے جسم سے جنت کی خوشبو سونگھا کرتے تھے۔ معجم کبیر میں اور مستدرک حاکم میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا اشتقت الى رائحة الجنہ شممت ریح فاطمہ، کہ جب بھی میں جنت کی خوشبو سونگھنا چاہتا ہوں تو فاطمہ کو سونگھ لیتا ہوں، سبحان اللہ، فاطمہ کی خوشبو سونگھ لیتا ہوں۔ معجم کبیر جلد 22 صفحہ نمبر 400، حدیث نمبر 10,000، مستدرک حاکم حدیث 4791۔ بطول فاطمہ زہرا لقب اس واسطے ہے، سنیے، میں نے ایک ایک لفظ کی وضاحت چاہی ہے کہ دنیا میں رہیں اور دین پتہ جنت کی نکہت کا، بلکہ بطول و فاطمہ زہرا لقب اس واسطے پایا کہ دنیا میں رہیں اور دین پتہ جنت کی نکہت کا۔ واہ واہ، مفتی احمد یار خان۔ زہرا بطول کی عبادت و ریاضت کو ملاحظہ کیجئے۔ آج ہم اپنے گھروں میں یا اپنے نکاح میں، اپنی شادیوں میں علی اور فاطمہ کا وسیلہ لیتے ہیں نا، میں نے ڈیٹیل اسی لیے لکھا ہے، میں چاہتا ہوں کہ ہر ایک پڑھ نہیں چاہتی ہے تو سن تو سکتی ہے نا، ہر ایک بیٹی باپ کی بعد میں، بہن بھائی کی بعد میں اسلام کی خاتون پہلے ہوتی ہیں، اس لیے خواتین اسلام کہتے ہیں، آپ تقریر میں بھی ہے نہیں، خواتین اسلام۔ سیدہ فاطمہ زہرا جگر پارے رسول رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک لقب بطول ہے، جس کے معنی دنیا سے قطع تعلقی کرنا۔ بطول کیوں کہتے ہیں حضرت فاطمہ کو؟ دنیا سے قطع تعلقی کرنا، دنیاوی الجھنوں سے علیحدگی اختیار کرنا۔ سورہ مزمل میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، یعنی اپنے رب کا نام یاد کرو اور سب سے الگ ہو کر اسی کے ہو رہو۔ اس آیت کی عملی تفسیر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی ہے۔ حضور کی عبادت اور تسبیحات و تحلیلات سے کتب حدیث بھری پڑی ہیں، اور اگر اس آیت کی تفسیر کاشانہ رسالت میں سیدہ کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں تلاش کریں تو آپ اپنے بابا جان کے نقش قدم پر
मुकम्मल अमल पैरा, सुबह शाम दिन रात हर घड़ी याद इलाही में मुस्तगरक रहा करती थी। सैयदा इस आयत की अमली तफसीर थी। आपकी मुबारक जिंदगी का लम्हा लम्हा याद खुदा से मामूर था। उमूर खानादारी हो या बच्चों की निगहदाश्त, शौहर की इताअत हो या घरेलू जिम्मेदारियां, हर आन हर साथ जिक्र इलाही, तिलावत कुरान, तस्बीहात व तहलीलात में गुजारती। आपके ज़ौक़ इबादत की कैफियत देखकर हजरत सलमान फारसी पर रिक्कत की कैफियत तारी हो जाती। चुनांचे आप खुद फरमाते हैं, मैं एक मरतबा हुजूर पुरनूर शाफ़े यौमुन नुशूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से सैयदा फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा की खिदमत में हाजिर हुआ। मैंने देखा कि हजरत हसनैन करीमैन रदी अल्लाह ताला अन्हुमा सो रहे थे और आप रदी अल्लाह ताला अन्हा उनको पंखा झील रही हैं और जबान से कलाम इलाही की तिलावत जारी थी। ये देखकर मुझ पर एक खास हालत रिक्कत तारी हो गई। हाँ, पंखा झिल रही, उस आलम में भी कुरान की तिलावत। क्यों ना हुसैन हो यार, क्यों ना हसनैन हो। शब जिंदादार सैयदा फातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में आपके लख्ते जिगर हजरत सैयदना इमाम हसन मुज्तबा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैंने अपनी वालिदा माजिदा हजरत सैयदतना फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा को देखा कि आप रदी अल्लाह ताला अन्हा बसा औकात घर की मस्जिद के मेहराब में रात भर नमाज में मशगूल रहती, यहाँ तक कि सुबह तुलू हो जाती। मदारिजुन नबुव्वा सैयदा फातिमा के जिक्र में एक और अहम बात खास तौर से मैंने लिखा है, शादी की पहली रात हुजरे अरूसी में सैयदा पाक की कैफियत। भूल मत जाना इस्लाम को निकाह करने वाले और वालियों, क्योंकि जिस दो लफ्ज की बुनियाद पर तुम लोग मियाँ बीवी कहला रही हो, वो दो लफ्ज उन्हीं के नाना ने, उन्हीं के बाबा ने दिया है। हसनैन के नाना ने और फातिमा के बाबा ने। आओ जब तो और कबिल तो, जब तक ये दो लफ्ज न बोले जाएं निकाह होगा नहीं। सोचे। खैर, हिजरत के दूसरे साल हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी लख्ते जिगर की शादी खानाबादी हजरत अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम से की। ये शादी पूरी दुनिया इस्लाम की खातिन के लिए एक मॉडल थी। कायनात की सल्तनत के मालिक होकर चाहते तो हुरान को बुला लेते और कहते कि बाराती बनो, मगर नहीं। हाँ, कायनात की सल्तनत के मालिक होकर इंतहाई सादगी पुरवकार अंदाज में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जिगर पारा को रुखसत किया। शादी की पहली रात हुजरे अरूसी में सैयदा पाक रदी अल्लाह ताला अन्हा की कैफियत के बारे में अर्रौजुल फाइक में हजरत सैयदना शेख शुएब रहमतुल्लाह अलैह नक्ल फरमाते हैं कि हजरत सैयदतना फातिमा ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा की जब रुखसती हुई और आप रदी अल्लाह ताला अन्हा हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम के घर तशरीफ ले गई, तो हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम आप रदी अल्लाह ताला अन्हा से मोहब्बत भरी गुफ्तगू करने लगे। यहाँ तक कि जब रात का अंधेरा छा गया तो आप रदी अल्लाह ताला अन्हा रोने लगी। हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम ने पूछा, ए तमाम औरतों की सरदार, क्या आप खुश नहीं हैं कि मैं आपका शौहर हूं और आप मेरी बीवी हैं? कहने लगी, मैं क्यों कर राजी न हूं, आप तो मेरी रिजा बल्कि उससे भी बढ़कर है। मैं तो अपनी इस हालत मामला के मुतालिक सोच रही हूं कि जब मेरी उम्र पूरी हो जाएगी और मुझे कब्र में दाखिल कर दिया जाएगा, आज मेरा इज्जत व फख्र के बिस्तर पर दाखिल होना कल कब्र में दाखिल होने की मानिंद है। आज रात हम अपने रब अज़्ज़ वजल की बारगाह में खड़े होकर इबादत करेंगे कि वही इबादत का ज्यादा हक रखता है। उसके बाद वो दोनों इबादत की जगह खड़े होकर रब कदीर अज़्ज़ वजल की इबादत करने लगे। ये है सक्सेसफुल होने का राज। जिस इस्लाम ने तुम्हें मियाँ बीवी का दर्जा दिया है, उस इस्लाम को कैसे भूल सकती हो खुशी के वक्त में। मखदूम कायनात हजरत सैयदतना फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की सीरत के हवाले से और फजाइल के हवाले से ये भी सुने। सैयदा खदीजतुल कुबरा की नूरे नजर सैयदा फातिमा ज़हरा की शान वाला के बारे में हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
تمہارے غضب سے غضب الہی ہوتا ہے اور تمہاری رضا سے رضا الہی۔ المستدرک للحاکم جلد 4 صفحہ نمبر 137، حدیث نمبر 4783۔ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ میرے جسم کا ٹکڑا ہے، جو اسے ناگوار وہ مجھے ناگوار، جو اسے پسند وہ مجھے پسند۔ روز قیامت سوائے میرے نسب، میرے حسب اور میری ازدواجی رشتوں کے تمام نسب منقطع یعنی ختم ہو جائیں گے۔ المستدرک للحاکم جلد 4۔ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ تمام جہانوں کی عورتوں کی اور سب جنتی عورتوں کی سردار۔ مزید آقا نے فرمایا فاطمہ بضعۃ منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، جس نے اسے ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا۔ اور ایک روایت میں ہے کہ ان کی پریشانی میری پریشانی ہے اور ان کی تکلیف میری تکلیف ہے۔ مشکات المصابیح جلد 2 صفحہ نمبر 436۔ سیدہ ظاہرہ طیبہ طاہرہ جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام۔ سیدہ پاک کا مقام و مرتبہ سنیے۔ ہم شکل مصطفیٰ، تصویر مصطفیٰ، وجاہت مصطفیٰ، جگر گوشہ مصطفیٰ، جان پارے مصطفیٰ، راحت جان مصطفیٰ، سیدہ عابدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کے فضائل و کمالات، تقوی و پرہیزگاری کی بے مثال مثالیں شمار سے باہر ہیں۔ آپ کی شان والا اتنی عظیم، وہ خوش رب خوش، وہ ناراض تو رب ناراض۔ آپ کے استقبال کے لیے حضور کھڑے ہوتے، سبحان اللہ، آپ کا ہاتھ پکڑ کر بوسہ دیتے، اپنی جگہ پر بٹھاتے۔ اور یہی عمل سیدہ پاک رضی اللہ تعالی عنہ اپنے بابا کے لیے کرتی۔ جب حضور آپ کے گھر تشریف لے جاتے تو آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم کے لیے کھڑی ہو جاتی، ہاتھ تام کر بوسہ لیتی اور اپنی جگہ بٹھاتی۔ سنن ابو داود کتاب الادب باب ما جاء فی القیام صفحہ نمبر 812، حدیث نمبر 5217۔ یعنی تعظیم کے لیے کھڑے ہونا نبی کی بھی سنت ہے اور آل نبی کی بھی سنت ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا کہنے، اللہم صلی وسلم۔ یہ روایت سنیے جو بہت ہی اور قابل تقلید ہے۔ خاتون جنت سیدہ پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو زہد و تقوی، صبر و قناعت کی نعمت عظمیٰ اپنے بابا جان سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت سے ہی ملی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ساری کائنات کے والی ہو کر سادہ طرز زندگی گزارتے، گھر کے کام کاج بنفس نفیس کرتے، گھریلوں کاموں میں اہل خانہ کا ہاتھ بٹاتے، غلاموں کی کثرت کے باوجود اپنے کام خود سر انجام دیتے۔ یہی حال سیدہ کائنات کی زندگی میں نظر آتا ہے۔ آپ تصویر جمال مصطفیٰ بن کر سیرت رسول پر عمل پیرا گھریلو کاموں کو، افراد خانہ کی خدمت، تربیت اولاد، شوہر کے حقوق کی پاسداری، امور خانہ داری بحسن و خوبی اثر انجام دیتی اور ساتھ ہی ساتھ ذکر اللہ میں بھی مست رہتی۔ آپ کام کے دوران کبھی تلاوت قرآن کرتی تو کبھی تسبیحات و تحلیلات سے زبان مبارک کو تر رکھتی۔ اس لفظ کو ذرا ہائی لائٹ کیجیے گا۔ آج ہماری بہنیں کھانا پکاتی ہیں تو سیریل رہتے ہیں، موبائل میں کچھ سے کچھ باتیں رہتی، لیکن جن کے وسیلے سے تمہارے نکاح ہوئے ہیں، علی اور فاطمہ کی طرح مولا محبت قائم کر ہے نا، آج وہ کیا کر رہی ہیں؟ تلاوت قرآن کرتی امور خانہ داری کے وقت میں، تسبیحات و تحلیلات سے زبان مبارک تر رکھتی، لیکن کبھی زبان پر شکوہ غم نہیں لاتی بلکہ شکر اور عبادت میں وقت گزارتی۔ ایک بار جب ابھی پڑھے تھے نا آپ وہ شعر، یہ روایت سنیے آپ، ظاہر ہے قادری چمن کے ہیں۔ چکی پیستے پیستے ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے، رنگ متغیر ہو گیا، کپڑے گرد آلود ہو گئے تو کاشان اقدس میں والد ماجد کی بارگاہ میں حاضر ہوئی اور حالت زار سے آگاہ کیا۔ خادم کے لیے عرض گزار ہوئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی شہزادی کے رداد سن کر ارشاد فرمایا، تمہیں ہمارے پاس خادم تو نہیں ملے گا، لیکن ایک وظیفہ دے رہا ہوں، کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتاؤں جو خادم سے بہتر ہے؟ نبی ارشاد فرماتے ہیں، تم جب بستر پر جاؤ تو 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ اور 34 بار اللہ اکبر پڑھ لیا کرو۔ صحیح مسلم کتاب الذکر والدعا، حدیث نمبر 2728۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی پیاری لاڈلی شہزادی کی ظاہری حالت پر
तरस नहीं खाया। पॉइंट नोट करें। आज हमारी बहनें और बेटियां शिकायत कर देती हैं, जरा सी शौहर या अपने ससुराल की तो भाई बाप सब चढ़ जाते हैं सर पर। लेकिन क्या कहने, देखिए यहां बजाहिर लेकर गई है अरीजा, बाप तरस नहीं खा रहा है बल्कि सब्र और शुक्र और रब से बहुत अज्र मिलने के लिए जिक्रुल्लाह की नसीहत कर रहा है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी लख्त जिगर को खादिम के बजाय तस्बीह तहमीद व तकबीर की तलकीन की। यही वो कीमती वजीफा है जिसको तस्बीह फातिमा भी कहते हैं। इस तस्बीह फातिमा में कायनात की तमाम औरतों के लिए खजाना है। जो खातून चाहती है कि उसे कभी थकान और थकावट और भूख का एहसास दामनगीर न हो तो सुबहान अल्लाह की तस्बीह को मामूल बना ले। जो चाहती है कि रिस्क में बरकत हो, नेमतों में इजाफा हो तो अल्हम्दुलिल्लाह की तस्बीहात से शुक्र खुदाबंदी बजा लाए। और जो चाहती है कि उसे इज्जत मिले, खानदानी वजाहत नसीब हो तो उसे चाहिए कि वो अल्लाह अकबर से अल्लाह की किबरियाई बयान करे। फिर देखे कि तस्बीह फातिमा से उसकी जिंदगी में राहत, सुकून, चैन, आराम और इबादत का ज़ौक़ कैसे पैदा होता है। सुने, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी शहजादी को पहले ही से बाखबर कर दिया था कि अंते अव्वलो अहली लुहुकम बी, यानी मेरे घर वालों में सबसे पहले तुम वफात पाकर मुझसे मिलोगी। हिलियतुल औलिया और तबकातुल अस्फिया में हदीस नंबर 1443। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वसाले ज़ाहिरी के बाद खातून जन्नत की मुबारक जिंदगी में गम की कैफियत तारी हुई कि फिराक़े रसूल से लबों की मुस्कुराहट भी खत्म हो गई और वसाले नबी के 6 माह बाद सबसे पहले जन्नत में हुजूर से मिलने का शौक लिए 3 रमजानुल मुबारक सन 21 हिजरी मंगल की रात सैयदा तैयबा ताहिरा हजरत सैयदतुना फातिमा ज़हरा ने दाई अजल को लब्बैक कहा। उम्मुल हसनैन सैयदा फातिमा ज़हरा की सीरत व किरदार, इबादत व रियाजत, जिक्र इलाही का शौक ज़ौक़ और आपकी मुबारक जिंदगी के काबिल रश्क जो पहलू मैंने पेश किए हैं, दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला बिनते रसूल के रूहानी फयूज़ व बरक़ात से हम सब को माला माल फरमाए। मैंने जो लिखा था वो सब पेश कर दिया है और इससे सिर्फ उम्मत से ये गुजारिश मैं भी करता हूँ और आप भी करें, 3 मिनट अभी है, कि एक बार जरूर सुने और अपनी जिंदगी में लताफत पाकीज़गी लाए। और ये जो मॉडर्न और फ्रीडम के नाम पर जो तुमको यहूदी और मगरिबी तहजीब पेश की जा रही है, ये तुम नहीं हो, तुम खातून इस्लाम हो। और इस्लाम की जो अजीम रूहानियत की सबसे अजीम अलमबरदार सैयदा फातिमा तैयबा ताहिरा जान अहमद की राहत है वो। हुजूर की जब राहत है वो, तो आप हुजूर के बगैर राहत कैसे गुजार सकती, राहत कैसे पा सकती हैं। अल्लाह ताला आज की इस गुफ्तगू को कबूल फरमाए और बिलखुसूस शान सैयदा के सबको तुफैल में कबूल फरमाए। मोहतरम सामने नाज़रीन, आपने समाअत फरमाया शान सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की बारगाह में खिराद अक़ीदत नहीं हकीकत पेश की गई है। अल्हम्दुलिल्लाह बेशुमार हदीस के कुतुब से आपको रेफरेंस के साथ पेश किया गया है। ज़रूर मैं हमारे तमाम माँ और बहनों से, शफीक बहनों से, माँ और बहनों से मैं गुजारिश करता हूँ ये क्लिप को, ये वीडियो को ज़रूर सुनिए। जो मुफ्ती साहब ने जो बताया है, बतूल दुनिया से क़तई ताल्लुक़ करने वाली कली ज़हरा, जो कली सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कभी जन्नत की खुशबू सुनना चाहते, सरकार मदीना फातिमा रज़ियल्लाहु को तलब फरमाते और फातिमा को सुन लेते, जन्नत की खुशबू फातिमा में है। और सरकार का इरशाद है, ऐ फातिमा अगर तुम गजब में आ जाए तो अल्लाह भी गजब में आ जाता। जो अगर तुम्हारी तकलीफ मेरी तकलीफ है, सरकार फरमा रहे हैं, तुम जिससे खुश होती है अल्लाह भी उससे खुश होता है। सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ ला लेते सरकार के लिए, सैयदा फातिमा, अगर सैयदा फातिमा सरकार के पास आ जाती, सरकार ठहर जाते, उठ के ठहर जाते और जहां पर सरकार बैठे हुए थे वहीं पर बोसा देके वही मकाम और मर्तबे पे बिठा देते। ये ताजीम सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है। और मुफ्ती साहब ने बताया कि उठ के ठहर के ताजीम करना किसी सैयद की या किसी आलिम की, ये नबी की सुन्नत है और आले नबी की भी सुन्नत है। और जन्नत की तमाम जन्नतियों की
سردار نے سیدہ فاطمہ تو زہرا ہے۔ آج ہماری جو بہنیں اپنی عزت کو، اپنی حیا کو، اپنی عفت کو تار تار کر رہی ہے سوشل میڈیا پر، اس لیے یہ فیشن کے نام پر، فریڈم کے نام پر اپنی عزت کو تار تار کر رہی ہے، ماڈرن کے نام پر اپنی عزت کو تار تار کر رہی ہے۔ آج ہمیں سبق لینے کی ضرورت ہے، آج ہمیں معاشرے کو بدلنے کی ضرورت ہے، آج انقلاب، اسلامی انقلاب لانے کی ضرورت ہے۔ وہ ردائے فاطمہ اتار دی ہے اور ردائے فاطمہ اتار دی ہے، اور کنیز فاطمہ بن جائیں اور خاتون جنت کی کنیز بن جائے، ان کی باندی بن کے اپنی زندگی کو گزارے۔ اور سرکار جو آپ کے سامنے جو پیش کیا گیا ہے، جو مفتی صاحب نے شان اہل بیت میں جو القابات استعمال کیے ہیں، سبحان اللہ، تمام چنندہ القابات جو قرآن شریف میں ہیں، جو چنندہ القابات جس میں حدیث شریف میں اتنے کتب کے نام 10 سے 12 کتب 15 کتب کے نام لیے ہیں، تمام ریفرنس اور نوٹ نمبروں کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے۔ الحمدللہ، یہ ضرور سنیے اور اس سے استفادہ کریے۔ اور سرکار سیدہ فاطمہ کی عبادت ریاضت میں گزارتی، کام کرتی، زبان قرآن شریف کی تلاوت کرتا۔